बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाज़रीन, आज सबसे पहले ज़िक्र होगा चीफ़ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब का, जिन्होंने गुज़श्ता रोज़ GHQ बुलाकर उन तमाम मनी चेंजर्स को और जो करेंसी के कारोबार में मुलव्वस रहे हैं उनको अपने स्टाफ ऑफिसर के ज़रिए ये पैगाम दिया है कि वो अपने जो माजी में घिनौने धंधों में शामिल रहे हैं उनसे बाज रहें और जो हवाला हुंडी में मुलव्वस रहें उन लोगों की निशानदेही करें ताकि उन लोगों को गिरफ्तार करके कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए। उन्होंने आखिर में उनका ये मैसेज था कि 1 नवंबर को डॉलर के रेट 231 रुपये 95 पैसे तक जो इन्होंने डेडलाइन दी है 1 नवंबर की। उन्होंने कहा कि फिर बसूरत दीगर हुकूमत जो है वो अपनी जो है रिट दिखाएगी। उन्होंने आखिर में तमाम मनी चेंजर्स को कहा कि अब ये घिनौने धंधे जो हैं वो बंद होने चाहिए, किसी को भी नहीं छोड़ा जाएगा। उसमें शायद जो भी शामिल होगा उन तमाम लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी, तमाम लोगों को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा। नाज़रीन, आज एपेक्स कमेटी का इजलास था इस्लामाबाद में और इस एपेक्स कमेटी के इजलास में वज़ीर आज़म समेत तमाम सूबाई वज़राए आला भी सूबों के वज़राए आला भी शामिल थे और बाला अफसरान भी शामिल थे, इदारों के लोग भी उसमें शामिल थे, मुख्तलिफ़ इदारों के सरबराहान ने भी इस एपेक्स कमेटी के इजलास में शिरकत की। लेकिन आज जो अंदरूनी कहानी जिस शख्स ने ज़राए ने मुझे बताई है कि उस एपेक्स कमेटी में चीफ़ ऑफ द आर्मी स्टाफ साहब बोल रहे थे और तमाम लोग सुन रहे थे, लेकिन किसी भी अफसर की ये जुर्रत नहीं थी कि वो इफ़ या बट की बात करे। लेकिन उन्होंने आखिर में यही कहा कि हुकूमती रिट कायम करने के लिए किसी भी हद तक जाना पड़े तो जो है वो दरेग नहीं करना चाहिए। उन्होंने सख्त लफ्ज़ों में ये तमाम वज़राए आला को, तमाम बाला हुक्काम को जो अफसरान मौजूद थे इजलास में एपेक्स कमेटी में, तमाम लोगों को मैसेज दिया है कि वो कानून शिकनी करने वालों को सख्ती से कुचल दें, हुकूमती रिट कायम करें। चीफ़ ऑफ द आर्मी स्टाफ ने कहा कि मुल्क की सलामती खुशहाली के लिए हमें जिस हद तक जाना पड़ेगा हम जाने के लिए तैयार हैं। उन्होंने आखिर में तारकीन वतन के लिए सख्त लफ्ज़ इस्तेमाल किए। उन्होंने कहा कि इन तमाम ऐसे लोगों को जो मुल्क की मईशत के हवाले से नुकसानदेह हैं या जो माजी में मुल्क की मईशत के हवाले से हमारे लिए जो दर्द सर बने हुए हैं, उन तमाम लोगों को जो है वो पकड़ कर वापस भेजा जाए और उन तमाम लोगों को, तारकीन वतन को जो गैर कानूनी तौर पर यहाँ मुकीम है, उन लोगों के साथ सख्ती से निपटा जाए। एपेक्स कमेटी के इजलास में तमाम लोगों ने इस बात का जो है अहद भी किया और चीफ़ ऑफ द आर्मी स्टाफ को यकीन दहानी कराई कि हर शख्स अपनी ज़िम्मेदारी पूरी तरह से निभाएगा और इस ज़िम्मेदारी के तहत जो है हुकूमती रिट कायम करने की पूरी कोशिश की जाएगी। व्यूज़, एक तरफ तो चीफ़ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब के ये सख्त अहकामात हैं और इससे कबल जो गुज़श्ता कई रोज़ से हमारी रेंजर्स और कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से जिन गैर कानूनी तारकीन वतन को गिरफ़्तार किया जाता रहा है, बड़ी तादाद में लोग गिरफ़्तार हुए, हज़ारों की तादाद में कराची में लोग गिरफ़्तार हुए हैं, सिंध के मुख्तलिफ़ इलाकों में इनको गिरफ़्तार किया गया है। लेकिन पुलिस जो है मुबैना तौर पर भारी रकम लेकर उन लोगों को छोड़ देती है। तो ये प्रैक्टिस जो है वो गुज़श्ता कई दिनों से इसका सिलसिला जारी है, इसकी शिकायतें भी मौसूल हुई हैं। हमारे खुफिया इदारों ने भी इस किस्म की शिकायतें ऊपर तक पहुंचाई हैं कि ये जो पुलिस अफसरान हैं, ये पुलिस अफसरान इन तारकीन वतन से पैसे लेकर छोड़ देते हैं, बजाय इसके कि उनको लॉकअप किया जाए या उनको जेल मुंतकिल किया जाए या फिर उस जगह मुंतकिल किया जाए जो हुकूमत की पॉलिसी है। इनको जो सरहद के उस पार धकेला जाएगा तो इनको कहाँ रखा जा रहा है। तो उन पॉलिसियों से हटकर ये पुलिस अफसरान इन तमाम लोगों को भारी रकम लेकर छोड़ देते हैं, जो इंतहाई एक घिनौना अमल है। इस पर हमारी हुकूमत को खुसूसी तौर पर तवज्जो देनी चाहिए कि उन तमाम पुलिस अफसरान के ख़िलाफ़ तादीबी कार्रवाई की जाए, उन लोगों को कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाए जिन्होंने इस एक हफ़्ते के दौरान हज़ारों तारकीन वतन को, जिनको रेंजर्स ने गिरफ़्तार किया, खुफिया इदारों की
نے چھاپے مار کر ان کو گرفتار کیا، دوسری جو ایجنسیز ہیں انہوں نے گرفتار کیا، لیکن پولیس نے ان کو بھاری رقم لے کر جو ہے چھوڑ دیا ہے۔ تو ایسی تمام رپورٹس موجود ہیں اور تمام ایسے افسران کے بایو ڈاٹا موجود ہیں۔ ان لوگوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے اور ان لوگوں کو جو ہے کیفر کردار تک ضرور پہنچانا چاہیے۔ اب ایک خبر آج اسلام آباد سے ہمیں یہ بھی موصول ہوئی ہے کہ ہمارے اداروں نے اور مسلم لیگ نون نے اور اس کے علاوہ بھی دوسری سیاسی جماعتیں انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ صادق سنجرانی جو گزشتہ کئی سالوں سے سینٹ کے چیئرمین ہیں اور شاید دوسری مرتبہ وہ سینٹ کے چیئرمین منتخب ہوئے ہیں، تو ان کو سینٹ کی چیئرمین شپ سے ہٹائے جانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں مسلم لیگ نون جو تھی وہ کوشش کر رہی تھی اور اب بتایا جاتا ہے کہ ہمارے اداروں نے بھی مبینہ طور پر یہ فیصلہ کیا ہے کہ صادق سنجرانی کو ان کی اس جو ہے چیئرمین شپ سے ہٹایا جائے۔ اچھا، ان کی چیئرمین شپ کو ہٹانے میں جو ایک بڑا کردار ہے وہ ان کا رزاق سنجرانی، ان کے جو بھائی ہیں رزاق سنجرانی، جن کی ڈگری BSc ہے اور ان کو ایک ایسی پوسٹ پر لگایا گیا ہے جہاں نہ صرف ایک سینئر انجینئر کو لگایا جانا چاہیے تھا جس کا جو کم از کم BE کیمیکل ہو، جس نے کیمیکل میں انجینئرنگ کی ہو اور پھر اس کا تجربہ بھی 15 سے 20 سال ہونا چاہیے تھا، لیکن 24 سالہ رزاق سنجرانی کو آج سے 15 سال پہلے صادق سنجرانی صاحب نے پوسٹنگ لے کر دی تھی جب وہ یوسف رضا گیلانی صاحب کے رائٹ ہینڈ ہوا کرتے تھے صادق سنجرانی صاحب۔ تو اس وقت سے رزاق سنجرانی جو ہیں وہ سندیک میں ایک اہم عہدے پر فائز ہیں۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ رزاق سنجرانی صاحب نے اور صادق سنجرانی صاحب نے مل کر اپنی ایک ٹرانسپورٹ بھی قائم کر لی ہے سندیک میں، اور اس طرح سے پوری طرح سے انہوں نے اس پروجیکٹ کو کیپچر کیا ہوا ہے جس کی شکایتیں مسلسل چلتی رہی ہیں اور جس کی اسٹوریاں بھی چلتی رہی ہیں۔ لیکن اس مرتبہ چیف آف دا آرمی اسٹاف نے یہ فیصلہ کیا ہے، چونکہ کرپشن کے خلاف ان کی ایک جنگ جاری ہے اور جو ملک میں اسمگلنگ ہو رہی تھی اس کے خلاف بھی ان کی جنگ جاری ہے، تو سندیک کا جو پروجیکٹ ہے مبین طور پر اس میں کھربوں روپے کی کرپشن کی شکایتیں موصول ہوئی ہیں، جس کے بعد چیف آف دا آرمی اسٹاف نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ نہ صرف رزاق سنجرانی صاحب کو وہاں سے ہٹایا جائے گا بلکہ ان کی جو اپنی ٹرانسپورٹ کمپنی ہے اس کو بھی جو ہے وہاں سے بند کر دیا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ صادق سنجرانی کو بھی سنا ہے کہ ہٹائے جانے کا فیصلہ کیا جا چکا ہے۔ اور صادق سنجرانی کے حوالے سے بہت سی مبینہ طور پر کرپشن کی رپورٹس خبریں چل بھی چکی ہیں اور رپورٹس بھی ہیں ہمارے خفیہ اداروں کے پاس۔ تو آج بتایا جاتا ہے کہ یہ فیصلہ کیا جا چکا ہے کہ صادق سنجرانی کو ان کی چیئرمین شپ سے ہٹا دیا جائے۔ ناظرین، آخر میں ذکر کریں گے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی جو ماضی کی 15 سالہ حکومت میں ایک سونے کی چڑیا بنی ہوئی تھی، اور اس 15 سالہ دور میں جو 5 صوبائی وزراء تھے پاکستان پیپلز پارٹی کے، جنہوں نے کھربوں روپے مبینہ طور پر سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی سے کمائے اور منی لانڈرنگ کے ذریعے باہر منتقل کیے۔ اس سے قبل جو میں نے ولاگ کیا تھا اس میں بتایا تھا کہ کون کون صوبائی وزراء تھے اور ان کے کون کون سے پیادے تھے جو اس میں شامل تھے، اور جن لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے، جس میں ضیاء کالے کا نام بتایا جاتا ہے کہ اس نے 65 نام دیے ہیں، لیکن ان 65 ناموں میں سے ابھی تک کسی کو گرفتار نہیں کیا ہے۔ لیکن آج ایک اچھی ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے، اور وہ یہ ہے کہ ڈی جی سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی جناب اسحاق کھوڑو صاحب نے 2 افسران جو ہیں جو مبینہ طور پر بتایا جاتا ہے کہ غیر قانونی تعمیرات میں جو تھے وہ ملوث رہے تھے اور ان کے خلاف شکایتیں بھی تھیں اور وہ ثابت بھی ہوا تھا، وہ ہیں مسٹر عبدالسمیع شیخ اور محمد آصف شیخ۔ ان دونوں کے خلاف FIR درج کرنے کے لیے پولیس چیف کو انہوں نے خط تحریر کیا ہے اسحاق کھوڑو صاحب نے، اور یہ کہا گیا ہے کہ ان دونوں کے خلاف FIR درج کی جائے اور انہیں فی الفور گرفتار کیا جائے۔ اب کرپشن کا تو یہ کیس ہے اور پولیس کو انہوں نے کہا ہے کہ ان کے خلاف FIR درج کی جائے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یا تو اینٹی کرپشن میں ان کو جو ہے اینٹی کرپشن کے حوالے کیا جاتا، یا پھر FIA ہے یا پھر نیب کے حوالے اگر زیادہ کیا جاتا تو زیادہ بہتر تھا، لیکن پولیس اگر FIR درج کرے گی تو کس بنیاد پر؟ تو ان تمام یہ جو لوگ ہیں ان کو سمیع شیخ کو یا آصف شیخ یا جو لوگ اور دوسرے لوگ بھی ہیں
ان کو نیب کے حوالے کیا جائے تو زیادہ بہتر ہے، چونکہ اسحاق کھڑو صاحب کے پاس تمام ثبوت بھی موجود ہوں گے اور تمام وہ پیش بھی کر سکیں گے. ان کی گرفتاری میں ان کا بڑا کردار بھی ہونا چاہیے، وہ گرفتاری میں بھی جو ہے وہ اپنا کردار ادا کریں. تو نہ صرف آصف شیخ، سمیع شیخ، بلکہ جو 65 نام ضیاء کالا نے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے حوالے سے ہمارے اداروں کو دیے ہیں جی آئی ٹی کے ذریعے، ان تمام لوگوں کو گرفتار کیا جائے. اور ان کا جو مرکزی کردار تھے، یہ تو ان لوگوں کے پیادے ہیں جو اوپر بیٹھے ہوئے تھے، ان لوگوں کو بھی فی الفور گرفتار کیا جائے. آج جو اپیکس کمیٹی کے اجلاس میں جو فیصلہ ہوا ہے، ان لوگوں کی بھی گرفتاری کے احکامات صدر فرمائے چیف آف دا آرمی صاحب نے. تو آج اب جو ہے وہ اس پر عمل درآمد ہونا چاہیے. ان صوبائی وزراؤں کو بھی گرفتار کرنا چاہیے، ان ڈی جیز کو بھی گرفتار کرنا چاہیے، ان سیکریٹریز کو بھی گرفتار کرنا چاہیے جو مرکزی کردار تھے، جو ان کی سرپرستی کیا کرتے تھے. تو اب ان لوگوں کا نمبر آنا چاہیے، ان لوگوں کو بھی فی الفور گرفتار ہونا چاہیے. تو ہمارا یہی مطالبہ ہے کہ نہ صرف یہ چھوٹے پیادے سمیع شیخ اور آصف شیخ، یہ ان کے جو ہیں وہ ان کی سرپرستی کرنے والے بھی گرفتار ہونا چاہیے. تو میں ناظرین انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ اپنا خیال رکھیے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.